दोस्तों, आप लोगों ने मन्ना व सलवा का नाम कहीं ना कहीं पर जरूर सुना होगा। एक ऐसा अजीबो गरीब और करिश्माई खाना कि जो कौमे बनी इसराइल के लिए जन्नत से डायरेक्ट हमारी जमीन पर उतरा था। जन्नत से उतरने वाला एक ऐसा खाना कि जिसका जिक्र मुसलमानों की सबसे मुकद्दस किताब कुरान और इसके अलावा यहूदियों और ईसाइयों की धार्मिक किताबों में तो डिटेल के साथ नजर आता ही है, बल्कि अगर आप लोग गहराई के साथ देखेंगे तो इसका जिक्र इशारों इशारों में जो हिंदुस्तानी धर्म है जैसा कि हिंदू या फिर बुद्ध मत वगैरह उनकी किताबों में भी दिखाई देता है। अब सवाल ये है कि आखिर ये मन्ना व सलवा था क्या, और जन्नत से ये खाना हमारी जमीन पर कब, कैसे और क्यों उतारा गया था। और आज के दुनिया के नक्शे के हिसाब से देखें तो जन्नत का ये खाना एग्जैक्ट किस जगह पर उतरा था। साथ ही साथ सवाल ये भी है कि कौमे बनी इसराइल मतलब वो लोग कि जिनके लिए खास तौर से ये खाना उतरा था, उन लोगों ने इस खाने के साथ ऐसी भी क्या गलती कर दी थी कि जिस गलती का असर आज भी दुनिया के तमाम खानों में नजर आता है। तो चलिए अब अपने इन सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं, मगर उससे पहले मेरी आप लोगों से बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा सेकंड चैनल कि जिस पर मैं न्यूज और मेनली इजराइल और फिलिस्तीन के मैटर को कवर करता हूं, उसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में दिए गए लिंक के जरिए से कर सकते हैं। बाकी यूट्यूब पर साजिद ज़ुहैब लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। टॉपिक पर वापस आएं तो ये उस दौर की कहानी है कि जब मिस्र में रहने वाली कौम बनी इसराइल को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन से आज़ादी दिलाने में कामयाब हुए थे। वो अपनी पूरी कौम के साथ रेड सी को क्रॉस करते हुए मिस्र से सिनाई पेनिनसुला में एंटर हुए। उनका पीछा करते हुए फिरौन और फिरौन की फौज भी रेड सी में एंटर हुई, मगर जैसा कि हम जानते हैं कि वो डूबकर हलाक हो गए थे। यहाँ पर ये बात भी बताता चलूं कि आज के दौर में तो सिनाई पेनिनसुला भी मिस्र का ही हिस्सा है, जो हमेशा की तरह आज भी एक बड़े वीरान रेगिस्तानी इलाके के तौर पर जाना जाता है। यहाँ पर एंटर होने के बाद ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को खुदा की तरफ से हुक्म हुआ कि अपनी पूरी कौम को लेकर वो अर्ज़ मुक़द्दस यानी कि शाम की तरफ जाएं। मगर उस दौर में इस इलाके पर कौम अमालिका का राज हुआ करता था, जो बहुत ही ताकतवर, जंगजू और निहायत ही जालिम कौम थी। पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी पूरी कौम के जो लाखों में थी उसको लेकर कौम मालिका से जंग करने के लिए जब उनके करीब पहुंचे तो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर बुज़दिली और डर पैदा हो गया। उन्होंने पहले ही कौम मालिका से जंग करने से मना कर दिया। उनका कहना था कि ये कौम हद से ज्यादा ताकतवर और भयानक है, इसका हम मुकाबला कर ही नहीं सकते हैं, इसीलिए हम इनके खिलाफ जंग करेंगे ही नहीं। और बाद में तो इन्होंने ये तक कह डाला कि ए मूसा, तुम और तुम्हारा रब जाकर इस कौम से जंग करो, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। प्रोफेट हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम की इन बातों का गहरा सदमा लगा और इसका असर ये हुआ कि खुदा की तरफ से इनको ये सजा दी गई कि जिस वादी के अंदर, जिस इलाके में इन लोगों ने पड़ाव डाला था, ये अगले 40 साल तक इसी इलाके में भटकते रहे, यानी कि सिनाई पेनिनसुला। रिवायतों में आता है कि कौम बनी इसराइल के लोग अपना सामान उठाकर सारा दिन चलते और फिर रात होने पर एक जगह पर पड़ाव डाल लेते, मगर जब सुबह उठकर देखते तो एक बार फिर से वो वहीं पर होते कि जहां से पिछले दिन उन्होंने चलना शुरू किया था। इस तरह से ये सारे ही लोग इस चटियल रेगिस्तानी मैदान में फंस कर रह गए थे और चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहे थे। लगभग एक हफ्ता गुजरने पर इनका जो जरूरी सामान था इनके पास वो भी खत्म हो चुका था, जिसके बाद ये परेशान होकर और घबराकर फौरन तौबा करने लगे और माफिया मांगने लगे। अपनी कौम की ऐसी हालत देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को भी उन पर तरस आने लगा और उन्होंने खुदा की बारगाह में दुआ की। जिसके बाद हुआ ये कि खुदा की तरफ से कौम बनी इसराइल को इस चटियल मैदान में बहुत सारी नेमतें मिलने लगी। जब इन लोगों को प्यास ने सताना शुरू किया तो खुदा के हुक्म से पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक चट्टान पर अपना असा मुबारक यानी कि छड़ी को मारा, जहां से फिर कौम बनी इसराइल के जो अलग अलग 12 कबीले थे सबके लिए एक एक पानी का चश्मा निकलने लगा। अब क्योंकि ये एक बड़ा रेगिस्तानी इलाका था कि जहाँ पर दूर दूर तक कुछ भी नहीं था, तो सूरज की गर्मी की वजह से पूरा दिन कौम बनी इसराइल के लोगों का हाल बुरा हो जाता था, जिसकी वजह से अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ पर हर दिन कौम बनी इसराइल के ऊपर बादल का एक बड़ा टुकड़ा इनके लिए साया करता था।
اس کے علاوہ رات کے اندھیرے میں بھی میدان کے بیچ میں ایک چمکدار ستون اترتا تھا جس کی روشنی میں یہ لوگ اپنا کام کاج کیا کرتے تھے۔ اس میدان میں یہ لوگ اگلے لگ بھگ 40 سال تک اس حال میں رہے اور اس پورے دور میں صرف اتنی ہی نہیں بلکہ بہت ساری نعمتوں سے ان کو نوازا گیا، یعنی خدا کی طرف سے ان کو اسپیشل ٹریٹمنٹس دیے گئے، اور انہی بے شمار نعمتوں میں سے ایک نعمت کا نام تھا منا و سلویٰ۔ آپ لوگ کنفیوز نہ ہوں اسی لیے میں پہلے ہی بتا دوں کہ منا و سلویٰ کوئی ایک چیز نہیں ہے بلکہ من اور سلویٰ یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ بائبل یعنی انجیل کی جو سیکنڈ بک ہے، بک آف ایکسوڈس، اس میں لکھا ہے کہ جب وہ شبنم سوکھ گئی تو انہوں نے دیکھا کہ میدان میں کوئی چھوٹی چھوٹی گول سی چیز پڑی ہے جیسے پالے کے دانے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر بنی اسرائیل کہنے لگے من یعنی یہ کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، یہ وہی خاص غذا ہے کہ جو خدا نے تم کو کھانے کے لیے دی ہے۔ اس نے پہلے تم کو آزمائش میں ڈالا، تم کو بھوکا رکھا، اور پھر یہ من کہ جس کو تم اور تمہارے باپ دادا نہیں جانتے تھے کھانے کے لیے دیا، تاکہ تم کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی پر ہی زندہ نہیں رہتا۔ دراصل دوستو، یہ جو من تھا یہ دراصل ایک شبنمی گوند تھا کہ جو ہر دن وہاں پر آس پاس میں موجود چھوٹے بڑے پیڑوں کے پتوں پر جمع ہو جاتا تھا، جس کو پھر یہ لوگ وہاں سے اٹھا کر کھا لیا کرتے تھے، اور اس کا ذائقہ یعنی اس کا ٹیسٹ بھی شہد کی طرح ہوتا تھا۔ یہ ہر دن ہر ایک بندے کے حساب سے لگ بھگ 4 کلو ہوتا تھا۔ یہ خاص غذا ہر دن بالکل صبح سویرے ایک خاص وقت پر ہی اترتی تھی، اور اگر اس خاص وقت پر کوئی انسان سوتا رہتا تھا تو وہ اس دن کے اپنے کھانے سے محروم رہ جاتا تھا۔ جہاں تک معاملہ اب سلویٰ کا ہے تو یہ خاص قسم کا پرندہ تھا جس کے بارے میں بہت سارے اسکالرز نے تو یہ لکھا ہے کہ دراصل یہ وہی پرندہ تھا کہ جس کو بٹیر کہا جاتا ہے، جبکہ کچھ نے لکھا ہے کہ بٹیر نہیں بلکہ اس کی طرح ہی ایک پرندہ ہوا کرتا تھا۔ ہوتا یہ تھا کہ شام کے وقت جب جنوب سے ہوائیں چلا کرتی تھیں تو اس خاص پرندے کے پورے جھنڈ کے جھنڈ اڑتے ہوئے ان لوگوں کے خیموں کے پاس آ کر اپنے آپ ہی بیٹھ جاتے تھے، جہاں سے یہ آسانی کے ساتھ ان کو پکڑ کر پھر ان کو بھون کر کھا لیا کرتے تھے۔ منا اور سلویٰ کی ایک خاص بات یہ بھی تھی کہ یہ کھانا بڑی ہی آسانی کے ساتھ ہضم ہو جاتا تھا۔ خوشبو، ذائقے، رنگ، ہر معاملے میں یہ کھانا بے مثال تھا۔ ان لوگوں کے اوپر خدا کا ایک بڑا معجزہ یہ بھی ہوا کہ اس پورے دور میں ان لوگوں کے ناخن یا بال وغیرہ بھی نہیں بڑھا کرتے تھے۔ بدن پر موجود کپڑے بھی نہ تو پھٹا کرتے تھے اور نہ ہی میلے ہوا کرتے تھے۔ ایون اس دور میں جو نئے بچے پیدا ہوا کرتے تھے وہ بھی اپنے بدن پر قدرتی طور پر ایک لباس لے کر پیدا ہوا کرتے تھے، جو لباس اس انسان کے بڑے ہونے کے ساتھ ساتھ خود بھی بڑھتا چلا جاتا تھا۔ اس طرح سے ان بے شمار نعمتوں کے ساتھ قوم بنی اسرائیل اس ریگستانی علاقے میں ایک بڑی ہی زبردست اور شاندار زندگی گزارنے لگی تھی۔ لیکن دوستو، یہاں پر پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو ایک وارننگ بھی دے رکھی تھی کہ جتنا بھی یہ منا و سلویٰ آتا ہے اس کو تم لوگ روز کھایا کرو، لیکن کبھی بھی اگلے دن کے لیے اس کو بچا کر نہ رکھنا۔ لیکن وارننگ کے باوجود بھی وہاں پر کچھ ایسے لوگ موجود تھے کہ جن کے دماغ میں ہمیشہ یہی چلتا رہتا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی دن یہ منا و سلویٰ اترے نہ، جس کی وجہ سے اس چٹیل ریگستانی علاقے میں تو ہم لوگ فوراً مر جائیں گے۔ اسی ڈر سے ان لوگوں نے چپکے سے اس میں سے تھوڑا بہت کل کے لیے بچا لیا۔ ایسا کرنا تھا کہ پھر ایک نبی کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے ایسی نحوست پھیلی کہ جو کھانا ان لوگوں نے کل کے لیے بچا کر رکھا تھا وہ تو سڑا ہی، ساتھ ہی ساتھ یہ کرشمائی کھانا آگے کے لیے اترنا بھی بند ہو گیا۔ اس سے ریلیٹڈ آخری پیغمبر یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک حدیث بھی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر بنی اسرائیل نہ ہوتے تو کھانا کبھی خراب نہ ہوتا اور نہ ہی کبھی گوشت سڑتا، کیونکہ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے نہ کھانا بگڑتا تھا اور نہ ہی گوشت سڑتا تھا۔ آر-ایچ نیٹورک کے نالجبل فرینڈز دنیا کی الگ الگ قوموں میں، الگ الگ مذہبوں اور الگ الگ دھرموں میں بھی آسمان سے اترنے والی خاص غذاؤں کا یعنی کہ اسپیشل کھانوں کا ذکر ملتا ہے۔ مثال کے طور پر بودھ دھرم کی روایتوں کے مطابق جب دنیا کا ایک چکر ختم ہو جاتا ہے تو آسمان سے غذا برسنے لگتی ہے۔ اس کے علاوہ سناتن دھرم یعنی کہ ہندوؤں کے بھی پران، رگ وید اور اتھر وید میں بادلوں سے شہد کے برسنے کا ذکر ملتا ہے۔ قدیم یونانیوں یعنی کہ گریک ہسٹری میں بھی ایک ایسی ہی آسمانی غذا کا ذکر ملتا ہے کہ جس کا ذائقہ، جس کا ٹیسٹ شہد کی طرح تھا، اور جب یہ شہد دریاؤں پر برستا تھا تو ان کا رنگ بالکل دودھ کی طرح ہو جاتا تھا۔ فی الحال اسی کے ساتھ آج کی اپنی ویڈیو کو بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔